बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कोरोना की रोकथाम के लिए बड़ा इकदाम। वैक्सीन ना लगवाने वालों की मोबाइल फोन सिम बंद कर दी जाएगी। पंजाब हुकूमत ने फैसला कर लिया, अब बड़े मेज़ारात के सामने मोबाइल वैक्सीनेशन कैंप लगेंगे। सूबाई वजीर सेहत की जेर सदारत इजलास में फैसला किया गया। कोरोना की रोकथाम के लिए बड़ा इकदाम, वैक्सीन ना लगवाने वालों की मोबाइल फोन सिम बंद कर दी जाएगी। पंजाब हुकूमत ने फैसला कर लिया है, बड़े मेज़ारात के सामने मोबाइल वैक्सीनेशन कैंप लगाए जाएंगे और सूबाई वजीर सेहत की जेर सदारत इजलास में ये फैसला किया गया। कैबिनेट कमेटी बराए कोरोना की सिफारिशात के मुताबिक पंजाब भर में लॉकडाउन ऑर्डर्स जारी। कारोबारी औकात-ए-कार रात 8 बजे तक होंगे। तमाम इंडोर शादी की तकरीबात, रेस्टोरेंट्स, कम्युनिटी सेंटर्स और मार्केट्स पर पाबंदी आयद रहेगी। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर के मुताबिक मज़ारात पर सिर्फ वैक्सीनेटेड लोगों को आने की इजाजत होगी। हफ्ते को सरकारी और निजी दफातर में काम की इजाजत होगी। इतवार को मुकम्मल छुट्टी होगी। तमाम मेडिकल सर्विसेज, पेट्रोल पंप्स, तंदूर, बेकरी, डेयरी शॉप्स, फूड डिलीवरी एंड ई कॉमर्स सर्विसेज, करियर एंड पोस्टल सर्विसेज, बिजली, गैस, इंटरनेट, सेलुलर एंड टेलीकॉम कंपनीज, कॉल सेंटर्स और मीडिया हाउसेज, ऑटो वर्कशॉप्स को हफ्ते के 7 दिन 24 घंटे खुले रखने की इजाजत होगी। इतवार के रोज बेकरी, ग्रोसरी, करियाना, दूध, दही, मिठाई, सब्जी और फल, गोश्त की दुकानें और फूड टेक अवे को 24 घंटे खुलने की इजाजत होगी। इंडोर डाइनिंग बंद रहेगी, अलबत्ता आउटडोर डाइनिंग और शॉपिंग मॉल्स के फूड कोर्ट्स को रात 12 बजे तक खुले रहने की इजाजत होगी। 150 अफराद की गुंजाइश के साथ आउटडोर शादी की तकरीबात की इजाजत होगी। सियाहती मकामात को SOPs के मुताबिक तफरीही मकामात को 50% गुंजाइश के साथ खुला रखने की इजाजत होगी। ट्रांसपोर्ट को 70% गुंजाइश के साथ चलने की इजाजत होगी। ट्रेन सर्विस 70% मुसाफिरों के साथ जारी रहेगी। सनत और ज़राअत के शोबे को इस्तिस्ना हासिल होगा। कोरोना भी गया नहीं और डेंगू भी मैदान में आ गया। गुलबर्ग और कैंट के बाद जौहर टाउन में भी खतरे की घंटी बज गई। जौहर टाउन के रिहायशी में भी डेंगू बुखार की तस्दीक हो गई। महकमे प्राइमरी हेल्थ की तमाम तर तवज्जा कोरोना पर होने के बायस शहर में डेंगू बुखार के केसेस बतदरीज बढ़ रहे हैं। गुलबर्ग और कैंट के बाद अब जौहर टाउन के इलाके से भी डेंगू बुखार का केस सामने आ गया है। जौहर टाउन के रिहायशी 36 साल रिजवान सदीक के डेंगू बुखार में मुब्तला होने की तस्दीक हुई है। शहर में डेंगू सीजन शुरू होने से पहले ही केसेस सामने आना खतरे की संगीन अलामत है। जराये के मुताबिक डेंगू कंट्रोल स्टाफ को भी कोरोना ड्यूटी पर मामूर करने से डेंगू सर्वेलेंस और लार्वा साइडिंग का अमल बुरी तरह मुतासर हो रहा है, जिसकी वजह से शहर के मुख्तलिफ इलाकों से केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। आपको बताएं, शहर भर में आंधी के बाद गर्मी तो उड़न-छू हुई ही थी, लेकिन वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का हेलीकॉप्टर भी डगमगा गया। कप्तान ने कमाल महारत से रेलवे स्टेडियम में लैंडिंग की। मौसम ने अंगड़ाई ली और शाम को तेज हवाएं चल पड़ी। गर्द आलूद हवाओं ने वजीर आला पंजाब के हेलीकॉप्टर को हंगामी लैंडिंग पर मजबूर कर दिया। वजीर आला उस्मान बुज़दार हेड कादिराबाद से वापस लाहौर आ रहे थे। आंधी के बायस हेलीकॉप्टर को रेलवे स्टेडियम गड़ी शाहू में हंगामी लैंडिंग करना पड़ी। ग्राउंड में रेलवे कराटे टीम के बच्चे प्रैक्टिस कर रहे थे। बच्चों ने हेलीकॉप्टर को हिसार में लेकर सिक्योरिटी दी। उस्मान बुज़दार ने बच्चों के साथ तस्वीर बनवाई और बाद में गाड़ी पर वजीर आला हाउस रवाना हो गए। दूसरी तरफ तेज हवाओं ने गर्मी को उड़ा कर रख दिया और दर्जा हरारत में 7 डिग्री सेंटीग्रेड तक कमी आ गई। महकमा मौसमियात ने जुमे से सोमवार तक गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई की है। इस दौरान मौसम भी कदरे खुशगवार रहने का इम्कान है। अगले 3 से 4 रोज तक शहर का ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 38 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहने का इम्कान है। आग बरसाती किरणों ने जमीन को तंदूर बना दिया। शहर का पारा 44 डिग्री को छू गया। हिद्दत 49 डिग्री रही। शदीद गर्मी में तुलबा के लिए तालीमी सरगर्मियां जारी रखना अजाब बन चुका है। लोड शेडिंग और शदीद गर्मी के बाइस शहर का दर्जा हरारत 43 डिग्री सेंटीग्रेड पर पहुंच गया है। मुसलसल लोड शेडिंग के बाइस स्कूलों में बच्चों के लिए पढ़ना नामुमकिन हो गया। तलबा का कहना है कि हुकूमत को चाहिए कि मामले का नोटिस लेते हुए फौरी स्कूलों के औकात-ए-कार में कमी या छुट्टियों का ऐलान करे, क्योंकि गर्मी की वजह से बच्चे बीमार हो रहे हैं। बच्चे बेहोश हो रहे हैं, बच्चों की नक्सीरें फूट रही हैं। ठीक है, यहाँ तो फिर जो ये टाइम है ये कम किया जाए, नहीं तो फिर हमें गर्मी की छुट्टियां दी जाएं। क्लास के पंखे भी नहीं चल रहे, ठंडे पानी वाले कूलर जो उनसे हैं वो भी खराब हैं। या तो गर्मी की छुट्टियां दी जाएं या तो फिर हमारा टाइम शॉर्ट किया जाए। माहिर तालीम आसिफ गौहर का कहना है कि पहली से 8वीं जमात तक स्कूल की सतह पर फौरी इम्तिहानात शुरू कर दिए जाएं, ताकि सुबह 7 से 9 बजे तक बच्चे आएँ और पेपर देकर घर वापस चले जाएँ। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट पंजाब से ये अपील है कि अगर हमने बच्चों को स्कूल बुलाना मजबूरी है तो बच्चों के जो पहली से लेकर 8वीं तक के एग्ज़ाम है वो कबल वक्त शुरू कर दिए जाएँ,
اور بچوں کو ان کے لیے 7 بجے سے لے کے 9 بجے تک کا پیپرز کا ٹائم دیا جائے۔ شہر بھر کے مختلف اسکولوں سے بچوں کے آئے روز بے ہوش ہونے کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اسکولوں میں سہولیات کے فقدان کے باعث شدید گرمی میں طلبہ کے لیے تعلیمی سرگرمیاں جاری رکھنا مشکل ہو گیا ہے۔ جنید ریاض، سٹی 42، لاہور۔ پنجاب میں صحت عامہ کے ترقیاتی فنڈ کو 50 ارب روپے کا کٹ لگا دیا گیا۔ صحت کے دونوں محکموں نے پنجاب حکومت سے 1 ارب 47 ارب روپے کا ترقیاتی فنڈ مانگا تھا، لیکن PND بورڈ نے 97 ارب کی منظوری دی۔ مالی سال میں صحت عامہ کی جانب سے تجویز کردہ فنڈ کی تفصیلات PND بورڈ کو ارسال کی گئیں، جن میں محکمہ اسپیشلائز ہیلتھ نے 1 ارب اور پرائمری ہیلتھ اینڈ سیکنڈری نے 41 ارب 66 کروڑ روپے مانگے تھے۔ ذرائع کے مطابق پنجاب حکومت وسائل میں کمی پر صحت کو صرف 57 ارب روپے ترقیاتی بجٹ دے گا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ محکمہ اسپیشلائز کو 1 ارب میں سے 78 ارب کا ترقیاتی بجٹ دینے کی تجویز ہے۔ پرائمری یا سیکنڈری ہیلتھ کیئر کو 41 ارب روپے کی بجائے 19 ارب روپے ملیں گے۔ یہ ترقیاتی فنڈ نئے ہسپتالوں کی تعمیر اور ہسپتالوں کی اپ گریڈیشن پر خرچ ہوں گے۔ LDA انجینئرنگ ونگ کی نااہلی، مالی سال 2020-21 میں اون سورس بجٹ کا صرف 22% استعمال کیا جا سکا۔ LDA سٹی میں الیکٹریفیکیشن کے لیے 4 ارب روپے کے مختص بجٹ کی 1 پائی بھی خرچ نہ ہوئی۔ LDA گورننگ باڈی کی ڈیولپمنٹ اسکروٹنی کمیٹی کا اجلاس ممبر گورننگ باڈی اور کنوینئر عامر ریاض قریشی کی زیر صدارت ہوا۔ اجلاس میں انجینئرنگ ونگ کی خراب کارکردگی پر شدید اظہار برہمی کیا گیا۔ انجینئرنگ ونگ اپنی کارکردگی پر کمیٹی کو مطمئن نہ کر سکی۔ اون سورس بجٹ کا صرف 22% استعمال کرنے پر کمیٹی نے جواب طلب کر لیا۔ کمیٹی نے ونگ کے 2 حصے کرنے کے لیے تجاویز کو حتمی شکل دینے کا اندیا دیا ہے۔ اجلاس میں ممبر نے رائے دی کہ ایک چیف انجینئر پر اضافی بوجھ ڈالنا بھی ناانصافی ہے۔ کمیٹی نے حتمی مشاورت کے بعد ہدایت کی کہ شہر کی تعمیر اور بحالی پر پوری توجہ دینے کے لیے LDA UD ونگ کے 2 حصے کر کے 2 چیف انجینئرز کو تعینات کیا جائے۔ ادھر GOR1 میں سرکاری بابوں کے لیے 20 کروڑ کی لاگت سے لگژری کمروں کی تعمیر کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ GOR1 میں لگژری سویٹ رومز کی تعمیر کی جائے گی۔ ذرائع کے مطابق کمروں کی تیاری پر 20 کروڑ کی رقم خرچ کی جائے گی۔ لگژری کمروں کے علاوہ GOR1 میں بڑے سرکاری افسران کی رہائش گاہوں کے بھی تعمیراتی کام کروائے جائیں گے۔ رہائش گاہوں پر بھی 20 کروڑ مرمت و بحالی کی مد میں خرچ کیے جائیں گے۔ لگژری کمروں کی تعمیر اور رہائش گاہوں کی بحالی پر مجموعی طور پر 40 کروڑ روپے خرچ کیے جائیں گے، جس کے لیے فنڈز مختص کرنے کی سفارشات کر دی گئی ہیں۔ منصوبے کو فل فنڈنگ کر کے نئے مالی سال میں مکمل کیا جائے گا۔ نئی سرکار بھی لیگی دور حکومت کے نقش قدم پر۔ لوڈ شیڈنگ سے بچاؤ کے لیے پنجاب حکومت بے نظیر انکم سپورٹس پروگرام کے کارڈ ہولڈرز کو مفت سولر پینل بھی دے گی۔ تحریک انصاف کی حکومت پنجاب میں سولر پینل کی تقسیم کا منصوبہ بنا رہی ہے، جس کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا کارڈ رکھنے والے شہریوں کو مفت سولر پینل تقسیم کیے جائیں گے۔ 20 کروڑ روپے کی لاگت سے یہ سولر پینل غریب طبقے کو لوڈ شیڈنگ سے بچاؤ کے لیے مفت فراہم کرے گی۔ حکام کے مطابق پنجاب حکومت نے محکمہ توانائی کی سفارشات منظور کر لی ہیں اور نئے مالی سال کے بجٹ میں سولر پینل کی تقسیم کا آغاز ہو جائے گا، جبکہ اس سے قبل شہباز شریف دور حکومت میں بھی سولر پینل تقسیم کیے گئے تھے۔ سرکاری کالجز کے نااہل اساتذہ کے گرد شکنجہ کسنے کا فیصلہ۔ ناقص کارکردگی، ناقص تعلیمی نتائج دینے والے کالجز کے پروفیسرز کو جبری ریٹائر کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ کہ سرکاری کالجوں میں تعینات اساتذہ کی پرفارمنس جانچنے کے لیے نئی پالیسی لاگو کی جا رہی ہے۔ ناقص کارکردگی، ناقص تعلیمی نتائج دینے والے کالجوں کے پروفیسرز کو جبری ریٹائر کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ 2 سالانہ ACRs مسلسل خراب ہونے پر اساتذہ کو سروس سے ریٹائر کر دیا جائے گا۔ کالجوں میں تعینات سرکاری ملازمین کو بھی ACRs خراب ہونے پر ریٹائر کیا جائے گا۔ DPI کالجز نے پرنسپل سے خراب ACRs والے اساتذہ کی تفصیلات بھی مانگ لی ہیں۔ حکومت شہریوں کی جان و مال کا تحفظ یقینی بنانے کے لیے کوشاں۔ بم ڈسپوزل اسکواڈ کو 23 کروڑ 60 لاکھ کی لاگت سے مزید مستحکم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پنجاب حکومت نے شہریوں کی جان و مال کے تحفظ کے لیے بم ڈسپوزل اسکواڈ کو مزید مستحکم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ سول ڈیفنس کی بم ڈسپوزل سروس کی اپ گریڈیشن اور سروس ڈیلیوری کی بہتری کے لیے 23 کروڑ 60 لاکھ کے اخراجات کیے جائیں گے۔ ابتدائی طور پر 9 کروڑ 60 لاکھ کے فنڈز دینے کی سفارش کی گئی ہے۔ مذکورہ فنڈز جدید آلات اور گاڑیوں کی خریداری پر خرچ کیے جائیں گے۔ اسکواڈ کے لیے بم ڈسپوزل سوٹ، ہیلمٹ، ہک اینڈ لائن کٹ، نان میگنیٹک ٹول کٹس، مائن ڈیٹیکٹر سمیت دیگر جدید آلات خریدے جائیں گے۔ LDA شعبہ میٹروپولیٹن پلاننگ ونگ ریگولیٹری اتھارٹی کی بجائے سوسائٹی ڈیولپرز کی سہولت کار بن گئی۔ 15 روز میں 7 ہاؤسنگ سوسائٹیز کو منظوری دے دی۔
لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے 7 ہاؤسنگ سوسائٹیز کو کلین چٹ دے دی ہے. ان میں 257 کنال پر مشتمل ماڈل ٹاؤن ہاؤسنگ اسکیم، ماڈل انکلیو ہڈیارہ ڈرین، بینکرز کوآپریٹیو کے بلاک شامل ہے. 8764 کنال پر سینٹرل پارک فیز 1 اور سوزو واٹر پارک کے سامنے 727 کنال پر مشتمل الحفیظ گارڈن کی منظوری دے دی گئی ہے. ذرائع کے مطابق 15 روز کے اندر CMP ونگ نے سوسائٹیز کے کیس تیار کیے. 153 اسکیموں میں سے طاقتور گروپس کے لیے پسند ناپسند کی پالیسی اپنائی گئی. ذرائع کے مطابق تاحال انڈر پریس اسکیموں میں 186 اسکیموں کی فائلیں CMP ونگ میں رول رہی ہیں. پنجاب کے سینئر بیوروکریٹ بیرسٹر نبیل آوان کی مشکلات میں مزید اضافہ. ایک اور کیس کھل گیا. نیب لاہور نے آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں 17 جون کو طلب کر لیا. نیب ذرائع کے مطابق سیکرٹری اسپیشلائزڈ ہیلتھ بیرسٹر نبیل آوان اور ان کے والد کے نام رائبن روڈ پر جائیداد ہے. ذرائع کے مطابق نبیل آوان نے گجرانوالہ ڈویژن میں تعیناتی کے دوران بل بورڈ کی تنصیب میں بے ضابطگی کی. فیصل آباد میں موجود یونیورسٹی آف سرگودا کیمپس میں نبیل آوان شیئر ہولڈر ہیں. نبیل آوان کو ریکارڈ کے ہمراہ 17 جون کو پیش ہونے کی ہدایت کی گئی ہے. نبیل آوان اس سے قبل پنجاب انٹرٹینمنٹ کمپنی کیس میں نیب کی پیشی بھگت چکے ہیں. پاک عرب سوسائٹی کی جانب سے سال 2016 میں 3 ارب 66 کروڑ کی خفیہ بینک ٹرانزیکشنز کا معاملہ. FBR نے انکم چھپانے پر 1 ارب 9 کروڑ روپے جرمانہ عائد کر کے نوٹس جاری کر دیا. FBR نے فیروزپور روڈ پر واقع پاک عرب سوسائٹی پر بھاری جرمانہ عائد کر دیا ہے. FBR نے پاک عرب سوسائٹی کو سال 2016 کی خفیہ بینک ٹرانزیکشنز کے معاملے پر 1 ارب 9 کروڑ روپے جرمانہ کیا ہے. FBR نے سال 2016 میں خفیہ بینک اکاؤنٹ سے 3 ارب 66 کروڑ روپے کی ٹرانزیکشنز کا سراغ لگا کر پاک عرب سوسائٹی کا آڈٹ کیا. پاک عرب سوسائٹی کو انکم چھپانے پر جرمانہ عائد کر کے نوٹس جاری کیا گیا ہے. ٹاؤن ہال میں یونین کاؤنسل سیکرٹریز نے دھرنا دیا. احتجاج کے باعث پیدائش، انتقال، نکاح، طلاق اور دیگر سرٹیفکیٹس کا اجرا رک گیا. MCL ملازمین نے شہر کے 107 فیلڈ آفیسز کو تالے لگا دیے ہیں، جس سے پیدائش، انتقال، نکاح، طلاق و دیگر سرٹیفکیٹس کا اجرا رک گیا ہے. ٹاؤن ہال میں یونین کونسل سیکرٹریز کا احتجاجی دھرنا دوسرے روز بھی جاری رہا. UC سیکرٹریز نے سیکرٹری لوکل گورنمنٹ کے احکامات کو ماننے سے انکار کر دیا. فیلڈ آفیسز بند ہونے سے سرٹیفکیٹس کے حصول کے لیے آنے والے ہزاروں شہری پریشانی سے دوچار رہے. احتجاجی ملازمین کا کہنا تھا کہ ان کا احتساب بند کر کے حق دیا جائے. UC سیکرٹریز کی جانب سے بلدیاتی افسران کے خلاف نعرے بازی بھی کی گئی. مسلم لیگ نون کے رہنما جاوید لطیف کو ضمانت پر رہائی مل گئی. جاوید لطیف کا کہنا ہے کہ پنجاب جاگ رہا ہے اور آئین اور قانون کی بالادستی پر پہرا دے رہا ہے. مسلم لیگ نون کے رہنما میاں جاوید لطیف کو ضمانت پر کوٹ لکھپت جیل سے رہا کر دیا گیا. لیگی کارکنوں نے ان کا والہانہ استقبال کیا. جاوید لطیف نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ان کے سینے میں غداری کا میڈل سجایا گیا. مفاہمت کی بات تو کی جاتی ہے، لیکن اس کے لیے دوسرے فریق کو بھی سامنے آنا ہوگا. آج وقت آیا ہے کہ پنجاب کو جو گالیاں پڑتی تھی، پنجاب سے ایک قیادت نے نواز شریف کی شکل میں اس نے وہ داغ دھو دیا. 3 صوبوں کو اعتماد دے دیا کہ اب جنگ جو ہے ہراول دستے کے طور پر پنجاب لڑے گا. اس سے پہلے سیشن عدالت نے ضمانتی مچل کے جمع ہونے کے بعد رہائی کی روکار جاری کی. عدالتی حکم کے مطابق جاوید لطیف کی رہائی کے لیے 2-2 لاکھ کے ضمانتی مچل کے جمع کرائے گئے. محمد عباس اور محمد صدیق نے جاوید لطیف کی ضمانت دی. کیپٹن ریٹائرڈ صفدر پر آمدن سے زائد اثاثے کا کیس. نیب کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کو گرفتاری سے 1 ہفتے پہلے آگاہ کرے. ہائی کورٹ نے ہدایت جاری کرتے ہوئے درخواست نمٹا دی. کیپٹن ریٹائرڈ صفدر اپنی عبوری ضمانت کی میعاد ختم ہونے پر لاہور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ کے سامنے پیش ہوئے. جسٹس عالیہ نیلم کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے درخواست پر سماعت کی. نیب کے وکیل نے بتایا کہ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کو ان کے اثاثوں کی چھان بین کی تصدیق کے لیے بلایا تھا. ان کی ابھی گرفتاری کی ضرورت نہیں ہے. 2 رکنی بینچ نے نیب کے وکیل کے بیان پر درخواست نمٹا دی. بینچ نے ہدایت دی کہ اگر کیپٹن صفدر کو گرفتار کرنا ہو تو 1 ہفتہ پہلے انہیں آگاہ کیا جائے. آپ کو بتائیں، ماڈل صوفیہ مرزا کی بیرون ملک مقیم سابق شوہر سے 2 بیٹیوں کی بازیابی کا یہ معاملہ ہے. ہائی کورٹ نے صوفیہ مرزا کے سابق شوہر عمر ظہور فاروق کا نام ECL سے نکالنے اور ریڈ وارنٹ واپس لینے کے لیے اقدامات کرنے کا حکم دے دیا.
جسٹس شجاعت علی خان نے صوفیہ مرزا کے سابق شوہر کو بطور سفارتکار حاصل استثناء کے تحت نام ECL سے نکالنے کا حکم دیا۔ عدالت نے عمر فاروق ظہور کے ریڈ وارنٹ بھی واپس لینے کے لیے اقدامات کرنے کا حکم دیا۔ وفاقی حکومت سمیت دیگر فریقین کو 3 روز میں رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کی۔ عدالت نے لائبیریا کے سفارتخان کے خلاف درج مقدمہ کا تمام عدالتی ریکارڈ بھی 15 ستمبر کو طلب کر لیا اور کیس کے تمام فریقین کو 30 روز میں تحریری جواب بھی جمع کروانے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے کیس کی مزید سماعت 15 ستمبر تک ملتوی کر دی۔ اداکارہ میرا بھی قبضہ مافیا کی دہائیاں دینے لگی۔ میرا نے اپنی پراپرٹی پر مبینہ قبضے کے خلاف CCPO کو درخواست دے دی، جبکہ پراپرٹی کے مالک نے میرا کے الزامات کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس نے پراپرٹی میرا کی والدہ شفقت بخاری سے خریدی ہے۔ ڈرامہ کوئین میرا ایک بار پھر خبروں میں آ گئیں۔ CCPO لاہور کو درخواست میں موقف اپنایا کہ اس نے MM عالم روڈ پر اپنی پراپرٹی شاہد محمود نامی شخص کو کرائے پر دی، لیکن وہ اس پر قبضہ جما کر بیٹھ گیا۔ میرا نے الزام عائد کیا کہ اس کی والدہ سے سادہ کاغذ پر انگوٹھے لگوا کر ڈیفنس کا مکان بھی ہتھیا لیا گیا ہے۔ میرا کے مطابق اس نے تھانے میں درخواست دی، لیکن پولیس 1 ماہ گزرنے کے باوجود مقدمہ درج نہیں کر رہی۔ دوسری جانب شاہد محمود نے میرا کے الزامات کو بے بنیاد قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ اس نے میرا کی والدہ شفقت بخاری سے پراپرٹی خریدی ہے۔ شاہد محمود کے مطابق شفقت بخاری نے اسے 1 کروڑ روپیہ ادھار بھی لیا ہے جو واپس نہیں کیا۔ اس پر وہ قانونی چارہ جوئی کر رہا ہے۔ اچرا کے علاقے میں واقع سینیٹری اسٹور میں 8 ماہ کے دوران ڈکیتی کی تیسری واردات۔ DIG آپریشنز کا SP ماڈل ٹاؤن کو ڈاکوؤں کی گرفتاری کا حکم۔ سیف سٹی کیمروں سے ملزمان کو ٹریس کیا جائے۔ اچرا کے علاقے میں سینیٹری اسٹور پر ڈکیتی کی واردات ہوئی۔ موٹر سائیکل سوار 3 ڈاکو اقبال ٹریڈر سے 1 لاکھ نقدی، موبائل فونز اور دیگر سامان لوٹ کر فرار ہو گئے۔ جی کارروائی کچھ نہیں کی، پہلی دفعہ وہ آئے ہیں تو انہوں نے کہا جی آپ کے پاس کیمرے نہیں ہے، گارڈ نہیں ہے، تو ہم مطلب ہے کہ آپ کی FIR کر لیتے ہیں، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے۔ آپ یعنی کہ اپنے کیمرے لگوائیں، ہمیں پتہ چلے وہ ہیں کون، تو پھر ہم نے کیمرے شامل لگوائے، گارڈ شارڈ رکھا۔ پھر اگلی واردات ہوئی تو کیمرے میں اس کی فوٹیج بھی آئی، تو اس کے باوجود انہوں نے FIR درج کی لیکن کوئی ایکشن نہیں لیا۔ ابھی آپ کو اپڈیٹ کریں، پنجاب آرٹس کونسل نے محفل تھیٹر سیل کر دیا ہے۔ ناز تھیٹر کو بھی ڈرامے کی نمائش سے روک دیا گیا ہے۔ NCOC کے فیصلے کے مطابق سنیما تھیٹرز بند رہیں گے۔ وجہ کیا تھی جانیں گے، زین مدنی حسینی ہمارے ساتھ ہیں۔ زین مدنی بتائیے گا۔ جی بالکل، پنجاب آرٹس کونسل نے آج NCOC کے جو لاک ڈاؤن کے حوالے سے نیا نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے اور اس میں سینما اور تھیٹرز بند رکھنے کے جو ہے وہ احکامات جاری کیے ہیں، لیکن سٹیج ڈراموں کی نمائش شہر لاہور کے جو نجی تھیٹرز ہیں وہاں پر جاری تھی، جس پر کارروائی کرتے ہوئے پنجاب آرٹس کونسل کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر عادل رانا نے اپنی ٹیم کے ہمراہ محفل تھیٹر، ناز تھیٹر، الفلا تھیٹر اور تماثیل تھیٹر کو جو ہے وہ وہاں پہ جو ڈراموں کی نمائش ہے اس کو روک دیا ہے اور ان کو سختی سے احکامات جاری کیے ہیں کہ تمام تھیٹر ہال جو ہے وہ جب حکومتی احکامات آئیں گے تب ہی جو ہے وہ کھولے جائیں گے، اور اس کے ساتھ ہی محفل تھیٹر، ناز تھیٹر، الفلا اور تماثیل تھیٹر کے جو ڈراموں کی نمائش ہے اس کو رکوا دیا ہے۔ رکوا دیا ہے۔ بہت شکریہ زین مدنی حسینی ہمارے ساتھ ہیں، ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر سے ملاقات۔ عثمان بزدار کا کہنا ہے کہ آئندہ بجٹ عوام اور کسان دوست ہوگا، عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ یونیورسل ہیلتھ کوریج پروگرام سے عوام کو مفت علاج کی فراہمی ممکن ہوگی۔ بجٹ میں عوام کو ریلیف دیں گے۔ اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے کہا کہ ملکی معیشت میں زراعت ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے سینیٹر اعجاز احمد چودھری کی ملاقات ہوئی۔ چودھری محمد سرور کا کہنا ہے کہ اپوزیشن بجٹ منظور نہ ہونے کے خواب دیکھتی رہ جائے گی اور بجٹ منظور ہو جائے گا۔ گورنر ہاؤس میں ہونے والی ملاقات میں سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ انشاءاللہ کاف لیگ سمیت تمام اتحادی بجٹ میں حکومت کا ساتھ دیں گے۔ حکومتی اتحادیوں کے بعض معاملات پر تحفظات جمہوریت کا حسن ہے۔ ادھر DC مدثر ریاض ملک کا LCCI کے اراکین کے ہمراہ گجومتا انڈسٹریل اسٹیٹ کا دورہ۔ انڈسٹریل ایریا میں 1.25 لاکھ ورکرز کی ویکسینیشن کے لیے ویکسین سینٹر کھولنے کا اعلان کیا۔ تجاوزات کے خاتمے کے لیے کمیٹی بھی تشکیل دے دی۔ DC لاہور مدثر ریاض ملک نے لاہور چیمبر آف کامرس کے اراکین کے ہمراہ گجومتا
इंडस्ट्रियल स्टेट एरिया का दौरा किया। मुदस्सिर रियाज ने इंडस्ट्रियल एरिया में तजावुज़ात के खात्मे के लिए कमेटी भी तश्कील दे दी। कमेटी इंडस्ट्रियल एरिया के मसाइल को फौरी हल करेगी। कमेटी में असिस्टेंट कमिश्नर मॉडल टाउन अरबाब इब्राहिम को कन्वीनियर बनाया गया है, जबकि इंडस्ट्रियल एरिया के अराकीन मुतल्लिका DSP और मुतल्लिका DMOR मेंबरान होंगे। आपको बताएं, मिनिस्टर ऑफ पब्लिक अफेयर्स अमेरिकन काउंसलेट रे कैस्टिलो ने लाहौर म्यूज़ियम का दौरा किया। म्यूज़ियम में कीमती नवादरात देखे और लाहौर की तारीखी हैसियत के मुतालिक आगाही भी हासिल की। डायरेक्टर लाहौर म्यूज़ियम डॉक्टर एजाज अहमद मिन्हास ने लाहौर म्यूज़ियम की मुख्तलिफ गैलरीज का दौरा करवाया। मिनिस्टर ऑफ पब्लिक अफेयर्स मिस्टर कैस्टिलो ने इंतहाई नायाब तारीखी नवादरात की नुमाइश और उनको महफूज बनाने पर म्यूज़ियम इंतज़ामिया को खूब सराहा। उन्होंने कहा कि लाहौर अजायब घर पूरी दुनिया की सकाफत को समेटे हुए है। यहाँ तमाम दुनिया के लोग आकर ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया के कल्चर और आर्ट से मुस्तफीद हो सकते हैं। आपको बताएं कि प्लानिंग एंड डेवलपमेंट बोर्ड के मल्टी न्यूट्रिशन सेंटर और सेक्रेटरीट पंजाब के इश्तराक से न्यूट्रिशन वर्कशॉप का इनेकाद किया गया। वर्कशॉप का मकसद स्टेक होल्डर को नुक्ता नज़र देना, ख़वातीन और लड़कियों को न्यूट्रिशन प्रोग्रामिंग और पॉलिसी डेवलपमेंट पर तरजीह देना था। अल्फा करीम टावर में महकमा लाइफ स्टॉक और पंजाब IT बोर्ड के दरमियान मुआहिदे की तकरीब का इनेकाद हुआ। मुआहिदे के तहत महकमा लाइफ स्टॉक की IT सिस्टम को जदीद खसूसियात से लेस किया जाएगा। अपग्रेडेशन से 90 लाख किसान किसानों की गवर्नेंस में बेहतरी की खातिर पंजाब IT बोर्ड और महकमा लाइफ स्टॉक एंड डेयरी डेवलपमेंट पंजाब के दरमियान किसान दोस्त IT सिस्टम स्ट्रेंथ ऑफ परफॉर्मेंस मैनेजमेंट सिस्टम 9211 को जदीद खसूसियात से लेस करने के लिए मुआहिदा तय पा गया। आलूगी से पाक माहौल कैसे मुमकिन बनाया जाए, ग्रीन लाहौर और ग्रीन हाउस के मंसूबे को कैसे अमली जामा पहनाया जाए, केमिकल्स के मुज़र असरात से पाक सब्जियों की काश्त कैसे यकीनी बनाई जाए। लाहौर कॉलेज बराए ख़वातीन यूनिवर्सिटी में तालिबात ने अपने अपने प्रोजेक्ट्स के ज़रिए इन मसाइल का हल पेश किया। लाहौर कॉलेज बराए ख़वातीन यूनिवर्सिटी में फैकल्टी ऑफ मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेटिव साइंसेज के ज़रिए एहतमाम इंटरप्रेन्योरियल गोला 2021 का एहतमाम किया गया। तालिबात ने ग्रुप की शक्ल में माहौल दोस्त बिजनेस मॉडल्स पेश किए। ग्रीन लाहौर और ग्रीन हाउस के मंसूबे पेश किए गए। इलेक्ट्रिक व्हील चेयर मुतारिफ कराई गई। वेस्ट पेपर को काबिल इस्तेमाल बनाने और केमिकल के मुज़र असरात से पाक सब्जियों की काश्त का मॉडल भी पेश किया गया। क्योंकि पाकिस्तान जो है वो इलेक्ट्रिक व्हील चेयर इम्पोर्ट करता है, मैन्युफैक्चर नहीं करता। पाकिस्तान में कोई व्हील चेयर का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट नहीं है, पाकिस्तान इंपोर्ट करता है, तो उस पर काफ़ी अच्छी खासी कॉस्ट आती है। वो 2-3 लाख की व्हील चेयर पड़ती है एक, और उसके ऊपर कस्टम ड्यूटीज़ और टैक्सेशन वगैरह जो होती है वो अलग पड़ते हैं। तो उस इशू को ओवरकम करने के लिए हम लोग चाहते थे कि हम लोग अपनी कोई व्हील चेयर इंट्रोड्यूस करवाएं। हमने रिड्यूस किया है प्लास्टिक के यूज़ को, उसके साथ हमने रिसाइकिल किया। आपने जो हमारे सीड्स थे, हम उन्हीं सीड्स से हमारी जो सब्जियां थी हम उन्हीं से अपने सीड्स भी प्रोड्यूस करेंगे। और उसके बाद हमने रीयूज़ किया न्यूज़पेपर। मार्केट में ऑयस्टर मशरूम जो है इनकी डिमांड बहुत ज़्यादा है, लेकिन इसकी कल्टीवेशन बहुत कम लोग करते हैं। और हमारा जो कंपेटिटर है वो भी हमारा हाउस ऑफ मशरूम था, और उसके साथ हम लोगों ने कोलैबोरेशन कर लिया, जिसकी वजह से हमें बहुत ज़्यादा फायदा हुआ है। चेयरमैन PHEC प्रोफेसर डॉक्टर फजल अहमद खालिद, वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर बुशरा मिर्जा, चेयरपर्सन मैनेजमेंट एंड साइंस डिपार्टमेंट डॉक्टर मोहम्मद फयाज और बिजनेस कम्युनिटी ने नुमाइश का दौरा किया और तालिबात की काविशों को सराहा। I think all these things are very important so that student can play a very important role in the learning process. Knowledge is available, and on a click of button you can have all kind of information in the form of videos, lectures, quality seminars. तकरीब में 10 बेहतरीन बिजनेस मॉडल पेश करने वाली तालिबात को सर्टिफिकेट और शील्ड्स दी गई। गाले का मकसद कारोबारी दिमाग की हामिल तालिबात के लो कॉस्ट बिजनेस आइडियाज की तशहीर था, जिसे इस गाले में शामिल मुख्तलिफ कंपनीज के CEOs की जानिब से बेहद सराहा गया। कैमरामैन नासिर मसूद के हमरा इमरान यूनुस, लाहौर। रंगों से बने शाहकार एजाज आर्ट गैलरी में मुसव्विर मशकूर रजा के फनपारों की नुमाइश सज गई। आज के दिलदादा अफराद का मानना है कि मशकूर रजा का काम नए मुसव्विरों के लिए यूनिवर्सिटी का दर्जा रखता है।
रंगों से खेलना हर किसी के बस की बात नहीं। मशकूर रजा वो आर्टिस्ट हैं जो ये फन बखूबी जानते हैं और जब कैनवस पर रंग बिखेरते हैं तो गोया उसमें जान डाल देते हैं। इजाज आर्ट गैलरी में मशकूर रजा के फन पारे नुमाइश के लिए रखे गए हैं। रंगों का खूबसूरत इम्तजाज हर फन पारे को शाहकार बना देता है। आर्ट से दिलचस्पी रखने वाले अफराद का कहना है कि मशकूर रजा के फन में समंदर से ज्यादा गहराई है। अपने नौयत का उनका अपना एक स्टाइल है और मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी पाकिस्तान में या पूरी दुनिया में ऐसा घर होगा जिसमें मशकूर नहीं होगा। माशाल्लाह बहुत काम करते हैं, बहुत एनर्जी है। इनका एब्स्ट्रैक्ट का जो काम है इनकी एक शनाख्त बन चुका है जिसमें हॉर्सेस भी हैं। एक्रेलिक जो काम है उसमें रंगों की एक इतनी ज़्यादा कशिश होती है कि वो इसको उसके साथ खेलते हैं और उसमें इतना खूबसूरत तवाज़ुन रखते हैं। मशकूर साहब का काम इतना मैच्योर है कि वो रियलिज़म से पहले सेमी मॉडर्न, फिर मॉडर्न, सेमी मॉडर्न से मॉडर्न, अब तो बहुत एब्स्ट्रैक्ट की तरफ जा चुका है। बहुत ही हसीन जी, मिस्टर मशकूर रज़ा को कौन नहीं जानता। एक बहुत ही डायनेमिक आर्टिस्ट हैं जिन्होंने हर तरह के सब्जेक्ट्स पे काम किया। आई विश हिम ऑल द बेस्ट। और मैं ये समझता हूँ कि ये हमारे असासा हैं, एसेट हैं। तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को चाहिए कि ऐसी हेल्दी एक्टिविटीज़ लाहौर में नहीं, कराची में नहीं, पूरे पाकिस्तान में रेगुलर बेसिस पर होनी चाहिए। मशकूर रजा का कहना है कि वो सिर्फ रंगों से खेलते हैं और ये देखने वाले ये छोड़ देते हैं कि उन्हें फनपारे से क्या पैगाम मिला। मेरा ये है कि मैं काम में अपना कलरफुल होना चाहिए और उसमें एब्स्ट्रैक्ट में मुराद ये कि एब्स्ट्रैक्ट भी है और चीज़ें नज़र भी आ रही। और सबसे अच्छी बात ये होती है एब्स्ट्रैक्ट में कि आप अपने प्रोफेशन के हिसाब से या अपने हिसाब से उसमें चीज़ें ढूंढते रहते हैं। नुमाइश में 40 से ज़ायद फनपारे रखे गए हैं जो 10 रोज़ तक इजाज़ आर्ट गैलरी में दावत नज़ारा देंगे। रंगों से खेलना कमाल महारत है जो कि मशकूर रजा को ही हासिल है और इस नुमाइश में लगे उनके फनपारे इस बात का मुंह बोलता सबूत हैं। कैमरामैन वकार अली के हमरा ज़ैन मदनी हुसैनी, सिटी 42। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।